वेलकम टू अल हिकमत पॉडकास्ट। अस्सलामुअलैकुम। आज की इस ख़ास चर्चा में आप सबका स्वागत है। हमारे सामने कुरान की कुछ पाक आयतें हैं, ख़ास तौर पर सूरह अल अनाम का वो हिस्सा जो 7वें पारे के आखिर में आता है और सूरह अल आराफ की शुरुआत जो 8वें पारे का आगाज़ करती है। इन आयतों का उर्दू तर्जुमा और तिलावत हमें मिली है और ये हमें अल्लाह की कुदरत, इंसानी फितरत, नबियों के सबकामोस किस्सों और हाँ, सीधी राह पर चलने की नसीहतों के बारे में बहुत कुछ बताती हैं। ज़ाहिर है इस गुफ्तगू में हिंदी के साथ साथ अरबी आयतों और ख़ास इस्लामी इस्तिलाहात मतलब शब्दावली का भी जिक्र आएगा, जैसा कि हमारे स्रोत में मौजूद है। तो फिर इरादा ये है कि इन आयतों के समंदर में क्या कहते हैं, एक गहरी डुबकी लगाई जाए और उनमें छुपे अहम पैगामात, चेतावनियों और हिदायतों को समझने की कोशिश करें। बिल्कुल। और इन आयतों की खूबी यही है कि ये सिर्फ गुजरे ज़मानों की कहानियाँ नहीं है, ये हमें आज भी ज़िंदगी गुजारने के उसूल सिखाती हैं, अल्लाह की वहदानियत पर ईमान मजबूत करती हैं और उसके भेजे हुए पैगाम की सच्चाई का यकीन दिलाती हैं। ये एक तरह से ज़ाहिर और बातिन दोनों को संवारने का नुस्खा है, समझें? चलिए सूरह अल अनाम के आखिरी हिस्से से शुरू करते हैं। यहाँ अल्लाह की ज़बरदस्त कुदरत और उसके बेमिसाल इल्म का बयान है, लेकिन साथ ही उन लोगों का भी जिक्र है जो सब कुछ देखकर भी ईमान लाने से कतराते हैं। एक आयत का मफहूम है कि अगर उन पर फरिश्ते भी उतार दिए जाते या मुर्दे भी उनसे बातें करने लगते, हाँ, और हर चीज़ उनके सामने लाकर खड़ी कर दी जाती, तब भी वो अल्लाह की मर्जी के बगैर ईमान न लाते। ये बात थोड़ी चौंकाने वाली लगती है। हाँ, ये आयत वलअन्ना नज़्ज़लना इलैहिमुल मलाइका हिदायत के मसले पर बहुत गहरी रोशनी डालती है। देखिए, इसका मतलब ये नहीं कि इंसान मजबूर है और उसके हाथ में कुछ नहीं। इंसान को सोचने समझने की सलाहियत और चुनने की आज़ादी मतलब इख्तियार दिया गया है, लेकिन आखिरी नतीजा यानी दिल का हिदायत पर खुल जाना, ये अल्लाह की तौफीक और मर्जी पर ही मुनसिर है, निर्भर है। अच्छा, निशानियां और मौजिज़े, चमत्कार जाहिर करना अल्लाह का काम है, पर दिल को ईमान की तरफ मोड़ देना ये उसी के हाथ में। और आयत कहती है वलाकिन अक्सरहुम यजहलून, यानी अक्सर लोग इस हकीकत से नावाकिफ हैं। और इसी ज़िम्र में मतलब इसी सिलसिले में शैतानी ताकतों का जिक्र भी आता है। इंसानों और जिन्नों दोनों में से कहा गया है कि हर नबी के दुश्मन बनाए गए ऐसे शैतान जो एक दूसरे को धोखे भरी चिकनी चुपड़ी बातें सिखाते हैं। जी हाँ, ज़ुख़रुफ़ुल क़ौली गुरूरा कहा गया उसे, ताकि लोगों को गुमराह कर सकें। ये बात तो आज के ज़माने में भी गौर करने लायक है कि गुमराह करने वाले नज़रियात और बातें कैसे फैलती हैं। जी, ये आयत वकज़ालिक जअलना लिकुल्लि नबिय्यिन अदुव्वन शयातीनल इंसि वल जिन्न शैतानी वसवसों और प्रोपेगेंडा के तरीक़ाकार को उजागर करती है। वो हमेशा सीधे साधे सच को तोड़ मरोड़ कर आकर्षक बनाकर पेश करते हैं, लेकिन आयत में आगे तसल्ली भी दी गई है कि अगर अल्लाह चाहता तो वैसा ना कर पाते। वलौ शाअ रब्बुका मा फ़अलू। हाँ, ये भी है। इसलिए ईमान वालों को हुक्म है कि वो ऐसे लोगों और उनकी झूठी बातों पर ध्यान न दे। फ़ज़रहुम वमा यफ़्तरून, ये एक तरह से अल्लाह पर तवक्कुल मतलब भरोसा सिखाता है। फिर इसी सूरा में कुरान की हक़ानियत, उसकी सच्चाई पर जोर है। सवाल किया गया है कि क्या मैं अल्लाह के सिवा कोई और हाकिम या मुनसिफ जज तलाश करूं? जबकि उसी ने ये किताब अल किताब मुफस्सलन नाजिल की है, जिसमें सब कुछ तफसील से बयान है। ये तो सीधे सीधे शिर्क का रद्द है, इनकार है। बिल्कुल। और ये भी बताया गया है कि पहले के अहले किताब यानी यहूदी और ईसाई वो भी दिल में जानते हैं कि ये कुरान अल्लाह की तरफ से हक के साथ नाजिल हुआ है। आयत है वल्लदीना अतैनाहुमुल किताब यअलमूना अन्नहु मुनज़िलुम मिन रब्बिका बिल हक़। अच्छा, इसलिए शक करने से मना किया गया है, फला तकूनन्न मिनल मुमतरीन। और इसके फौरन बाद वो आयत आती है जो ईमान की पुख्तगी के लिए बहुत अहम है। वतम्मत कलिमतु रब्बिका सिद्क़न व अदला ला मुबद्दल लिकलिमातिही। आपके रब की बात सच्चाई और इंसाफ के लिहाज से मुकम्मल है, उसकी बातों को कोई बदल नहीं सकता। जी, ये अल्लाह के कलाम की अबदियत मतलब हमेशगी और कामिलियत मतलब परफेक्शन का ऐलान है। और फिर रोजमर्रा की जिंदगी से जुड़े अहकाम भी हैं, जैसे खाने पीने के बारे में हुक्म है कि जिस जानवर पर अल्लाह का नाम लिया गया हो, हाँ, ज़िक्र उस्मिल्लाहि अलैहि, उसे खाओ अगर तुम उसकी आयतों पर ईमान रखते हो। और जिस पर अल्लाह का नाम ना लिया गया हो उसे खाने से मना किया गया है, क्योंकि ये फिस्क यानी नाफरमानी है। वला ताकुलू मिन्ना लम युज़कर इस्मुल्लाहि अलैहि व इन्नहु लफिस्क। ये सिर्फ खाने का मसला नहीं लगता, आप सही कह रही हैं। ये सिर्फ ज़ाहिरी हलाल हराम का मसला नहीं, बल्कि अल्लाह की हाकिमियत, उसकी सॉवरेनिटी को तस्लीम करने मानने का मसला है।
آیت آگے یہ بھی بتاتی ہے کہ شیطان اپنے ماننے والوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتے ہیں تاکہ وہ تم سے ان احکام کے بارے میں جھگڑا کریں وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ لَيُوحُونَ إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ لِيُجَادِلُوكُمْ، اور اگر تم نے ان کی پیروی کی، ان کی بات مان لی، تو تم بھی مشرک قرار پاؤ گے۔ وَإِنْ أَطَعْتُمُوهُمْ إِنَّكُمْ لَمُشْرِكُونَ، یہ دکھاتا ہے کہ اللہ کے حکم کو ماننا توحید کا، اللہ کو ایک ماننے کا حصہ ہے۔ ساتھ ہی ظاہری اور چھپے ہوئے ہر طرح کے گناہ سے بچنے کی تاکید ہے۔ وَذَرُوا ظَاهِرَ الْإِثْمِ وَبَاطِنِهِ، اور یہ یقین دلایا گیا ہے کہ گناہ کرنے والوں کو ان کے کیے کا بدلہ مل کر رہے گا۔ ان الذین یکسبون الاثم سیجزون بما کانوا یقترفون، یہاں سے ایک ذمہ داری کا احساس پیدا ہوتا ہے۔ بالکل۔ اچھا، تو سورہ العلاء کی ان اختتامی انتم حصوں میں اللہ کی قدرت، وحی کی سچائی اور توحید کی اہمیت سمجھنے کے بعد اب سورہ الاعراف، یہ سورہ ہمیں انہی حقائق، انہی سچائیوں کو انسانی تاریخ کے آئینے میں دکھاتی ہے نا؟ یہاں نبیوں اور ان کی قوموں کے واقعات کا سلسلہ شروع ہوتا ہے۔ جی ہاں۔ یہ قصے بار بار کیوں دہرائے گئے ہیں؟ کیا وجہ ہے؟ دیکھیے، ان واقعات کا بار بار آنا محض تاریخ بیان کرنا نہیں ہے، ان میں ایک گہرا سبق اور ایک مستقل، ایک کانسٹنٹ پیٹرن چھپا ہے۔ ہر نبی اپنی قوم کے پاس ایک ہی بنیادی پیغام لے کر آئے، اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، صرف ایک اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں۔ ساتھ ہی وہ اپنی قوموں کو شرک، ظلم، بے حیائی اور دوسری برائیوں سے روکتے رہے، لیکن اکثر ہوا یہ کہ قوم کے سردار، جو اکثر متکبر اور دنیا پرست ہوتے تھے، بالکل، اور ان کی اکثریت نے نبیوں کو جھٹلایا، ان کا مذاق اڑایا اور اپنی گمراہی پر اڑے رہے۔ اور نتیجہ یہ ہوا کہ ان پر اللہ کا عذاب آیا۔ یہ قصے آنے والی نسلوں کے لیے عبرت، سبق کا سامان ہے۔ جیسے حضرت نوح علیہ السلام کو ان کی قوم نے کیا کہا تھا، اِنَّا نَرَاكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، کہ تم تو کھلی گمراہی میں ہو۔ جی، اور حضرت ہود علیہ السلام کو قوم عاد نے بے وقوف اور جھوٹا سمجھا، اِنَّا لَنَرَاكَ فِي صَفَاحَةٍ وَإِنَّا لَنَظُنُّكَ مِنَ الْكَاذِبِينَ۔ اللہ، یہ نبیوں کے ساتھ کیسا سلوک تھا؟ جی ہاں، اور ہر نبی نے بڑی حکمت اور صبر سے جواب دیا۔ حضرت نوح نے کہا کہ مجھ میں کوئی گمراہی نہیں، میں تو رب کا رسول ہوں، لیس بی ضلالۃ ولکنی رسول من رب العالمین۔ حضرت ہود نے فرمایا کہ مجھ میں کوئی بے وقوفی نہیں، میں تو تمہارا امانت دار خیر خواہ ہوں، لیس بی صفاحہ وانا لکم ناصح امین۔ لیکن قوموں نے ان کی نصیحت قبول نہیں کی۔ قوم عاد اپنی جسمانی طاقت اور دنیاوی ترقی پر اکراتی تھی۔ وزادکم فی الخلق بسطہ، انہوں نے اللہ کی نعمتوں کو بھلا دیا اور الٹا عذاب کا مطالبہ کرنے لگے۔ فأتنا بما تعدنا۔ اور قوم سمود کا معاملہ، حضرت صالح علیہ السلام نے نشانی کے طور پر ملی اونٹنی ناقۃ اللہ، اس کو تکلیف پہنچانے سے منع کیا تھا، اور انہوں نے نہ صرف اسے مار ڈالا، فعقروا الناقہ، بلکہ اللہ کے حکم سے سرکشی کی اور حضرت صالح کو چیلنج کیا۔ پھر حضرت لوط علیہ السلام کی قوم، ہاں، جو ایسی بے حیائی الفاحشہ میں پڑ گئی تھی جو ان سے پہلے دنیا میں کسی نے نہیں کی تھی۔ مردوں کا مردوں سے جنسی تعلق۔ جی، حضرت لوط نے انہیں روکا تو قوم نے انہیں ہی بستی سے نکالنے کی دھمکی دی، اخرجوہم من قریتکم۔ اور حضرت شعیب علیہ السلام، انہوں نے اپنی قوم مدیان والوں کو شرک کے علاوہ خاص طور پر ناپ تول میں کمی کرنے سے روکا تھا۔ ہاں، وَلَا تَبْخَسُوا النَّاسَ أَشْيَاءَهُمْ، اور زمین میں فساد پھیلانے وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ سے، لیکن انہوں نے بھی انکار کیا اور زلزلے الرجفہ کا شکار ہوئے۔ تو ان سب میں مشترک کامن بات کیا نظر آتی ہے؟ انکار، تکبر، ناپ تول میں بے معنی، لیکن جڑ ایک ہی تھی۔ کیا؟ اللہ کے حکم کے سامنے جھکنے سے انکار اور اپنی خواہشات کی پیروی۔ اور اللہ کا طریقہ یہ رہا کہ اس نے پہلے رسول بھیج کر حجت تمام کی، ثبوت مکمل کیا۔ اچھا، پہلے سمجھایا؟ جی، پھر انکار کرنے والوں کو مہلت دی، اور جب وہ باز نہ آئے تو انہیں ہلاک کر دیا، جبکہ ایمان والوں کو بچا لیا گیا۔ فَانْجَيْنَاهُ وَالَّذِينَ مَعَهُ بِرَحْمَةٍ مِنَّا۔ یہ قصے اصل میں ایک وارننگ ہے، ایک چیتاونی کہ اللہ کی پکڑ بہت سخت ہے۔ انہی واقعات کے سلسلے میں سورہ الاعراف ہمیں انسان کے اپنی کہانی کی طرف لے جاتی ہے، حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش اور ابلیس کا واقعہ۔ اللہ نے انسان کو بنایا، اسے شکل دی اور پھر فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرو۔ اسجدوا لآدم فسجدوا الا ابلیس، سب نے حکم مانا مگر ابلیس نے انکار کر دیا۔ یہ انکار کیوں تھا؟ کیا وجہ تھی؟ یہ
انکار تکبر مطلب ابھیمان کی وجہ سے تھا۔ جب اللہ نے پوچھا ما منعک الا تسجد اذ امرتک، تجھے کس چیز نے سجدہ کرنے سے روکا جب میں نے حکم دیا؟ تو ابلیس کا جواب کیا تھا؟ اس کا جواب تھا انی خیر من خلقتنی من نار وخلقتہ من طین، میں اس سے یعنی آدم سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے بنایا اور اسے مٹی سے۔ یہ اپنی اصلیت پر غمنڈ اور اللہ کے حکم کے سامنے اپنی رائے کو ترجیح دینا تھا۔ اسی تکبر کی سزا میں اسے جنت سے نکلنے کا حکم ہوا، فاہبط منہا فما یکون لک ان تتکبر فیہا۔ اور پھر اس نے قیامت تک کی مہلت مانگی جو اسے مل گئی، اور اس نے انسان کو بہکانے کا چیلنج دے دیا۔ ہاں، کہ میں تیرے سیدھے راستے صراطک المستقیم پر بیٹھوں گا اور آگے پیچھے دائیں بائیں ہر طرف سے حملہ کروں گا، اور تو اکثر انسانوں کو شکر گزار نہیں پائے گا۔ یہ تو بڑی کھلی دشمنی کا اعلان تھا۔ واقعی۔ اور یہیں سے انسان اور شیطان کی کشمکش کا آغاز ہوتا ہے۔ اللہ نے آدم اور حوا علیہ السلام کو جنت میں رہنے اور ہر نعمت سے لطف اٹھانے کی اجازت دی، سوائے ایک خاص پیڑ کے وَلَا تَقْرَبَ هَٰذِهِ الشَّجَرَةَ، جس کے قریب جانے سے منع فرمایا تھا۔ بالکل، لیکن شیطان نے اپنا کام شروع کر دیا۔ اس نے انہیں کیسے بہکایا؟ قرآن کہتا ہے کہ اس نے ان کے دلوں میں وسوسہ ڈالا، فَوَسْوَسَ لَهُمَ الشَّيْطَانُ، تاکہ ان کی شرم گاہیں سواتہما جو چھپی ہوئی تھی ظاہر ہو جائیں۔ اس نے جھوٹی قسم کھا کر کہا کہ میں تمہارا خیر خواہ ہوں، وَقَاسَمَهُمَا إِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاصِحِينَ، اور یہ بھی کہا کہ اس پیڑ سے تمہیں اس لیے روکا گیا ہے کہ کہیں تم فرشتے نہ بن جاؤ یا ہمیشہ کی زندگی نہ پالو۔ جی، یہ شیطان کے ہتھیاروں کو دکھاتا ہے، دھوکہ، فریب، جھوٹی قسمیں اور انسان کی اندرونی خواہشات جیسے ہمیشہ جینے کی تمنا، ان کا استعمال کرنا۔ اور جب انہوں نے غلطی سے اس پیڑ کا پھل چکھ لیا فَلَمَّا ذَاقَ الشَّجَرَةَ، تو ان کی شرمگاہیں ظاہر ہو گئیں اور وہ جنت کے پتوں سے خود کو ڈھانپنے لگے۔ مگر سب سے اہم بات یہ ہوئی کہ اپنی غلطی کا احساس ہوتے ہی انہوں نے فوراً اللہ سے معافی مانگی۔ وہ مشہور دعا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ بالکل، اے ہمارے رب، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، اور اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا اور رحم نہ کیا تو ہم یقیناً گھاٹا اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ یہ توبہ اور استغفار کی بہترین مثال ہے۔ اور اللہ نے ان کی توبہ قبول کی، لیکن انہیں زمین پر اترنے کا حکم ہوا۔ ہاں، جہاں اب انہیں شیطان کی دشمنی کا سامنا کرتے ہوئے اللہ کی ہدایات کے مطابق زندگی گزارنی تھی۔ اسی موقع پر لباس کا ذکر آتا ہے نا؟ جی ہاں، ایک لباس جو جسم کو ڈھانپتا ہے، لباساً یواری سواتکم وریشا، اور ایک لباس جو تقوی کا ہے، وَلِبَاسُ التَّقْوَىٰ ذَلِكَ خَيْرٌ۔ تو مطلب ظاہری پردے کے ساتھ ساتھ باطنی پاکیزگی اور اللہ کا ڈر زیادہ اہم ہے۔ بالکل، یہ لباس کی آیت بہت معنی خیز ہے۔ یہ بتاتی ہے کہ انسان کو اپنی شرم گاہوں کو چھپانے کی فطری ضرورت ہے، اور لباس زینت مانے سندرتا بھی ہے، لیکن اصل بڑائی اور خیر تقوی یعنی اللہ کا ڈر، پرہیزگاری اور صحیح غلط کی تمیز میں ہے۔ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے تاکہ لوگ سبق لیں۔ تو زمین پر اترنے کے بعد انسانوں کو صحیح زندگی گزارنے کے لیے رہنمائی کی ضرورت تھی۔ سورہ الاعراف میں آگے چل کر کچھ اور واضح، بالکل سپشٹ احکام بھی دیے گئے ہیں۔ جی ہاں، نبیوں کے قصوں اور آدم و ابلیس کے واقعے کے بعد گویا انسانوں کو بتایا جا رہا ہے کہ زمین پر کامیاب زندگی گزارنے کے لیے کیا اصول اپنانے ہوں گے۔ جیسے قل امر ربی بالقسط، کہہ دو میرے رب نے قسط یعنی عدل و انصاف کا حکم دیا ہے۔ ہر عبادت گاہ میں پوری یکسوئی سے اللہ کی طرف متوجہ ہونے کا حکم ہے۔ ہاں، وَأَقِيمُوا وُجُوهَكُمْ عِنْدَ كُلِّ مَسْجِدٍ وَادْعُوهُ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، اور شرک سے بچنے کی تاکید تو بار بار ہے ہی۔ اور وہ آیت قل تعالوا اتل ما حرم ربکم علیکم، جس میں کئی بنیادی چیزوں کا حکم دیا گیا ہے اور کئی بڑے گناہوں سے روکا گیا ہے، وہ تو جیسے ایک مکمل ضابطۂ حیات مطلب جیون سنہتا لگتی ہے۔ بالکل، شرک نہ کرنا، والدین سے اچھا سلوک، غربت کے ڈر سے اولاد کو قتل نہ کرنا، بے حیائی چاہے کھلی ہو یا چھپی، اس کے قریب نہ جانا، ناحق قتل نہ کرنا، یہ سب کتنی اہم بنیادی باتیں ہیں۔ اور ان احکام کے ساتھ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ رزق اللہ دیتا ہے، نحن نرزقکم وإیاہم۔ جی، اس لیے دنیاوی ڈر سے اللہ کے حکم کو نہیں توڑنا چاہیے۔ آگے یتیم کے مال کی حفاظت کا حکم ہے جب تک وہ سمجھدار نہ ہو جائے، حتی یبلغ اشدہ۔ ناپ تول پورا کرنے کا حکم ہے۔ ہاں، وَأَوْفُوا الْقَيْلَ وَالْمِيزَانَ بِالْقِسْطِ، بات کرتے وقت انصاف کرنے کا۔ وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَىٰ، چاہے وہ رشتہ داری کیوں نہ ہو۔ اور اللہ سے کیے وعدے نبھانے کا حکم، وَبِعَهْدِ اللَّهِ أَوْفُوا۔ جی، یہ سب ایسے اصول ہیں جو ایک صحت مند اور پرامن معاشرے، ایک سماج کی بنیاد ہیں، اور ہر حکم کے بعد یاد دلایا گیا ہے
लअल्लकुम ताक़िलून, ताकि तुम समझो, लअल्लकुम तज़क्करून, ताकि तुम याद रखो, लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम परहेजगार बनो। और फिर आखिरत का जिक्र आता है, क़यामत के दिन का अमाल का वजन होना, वल वज़नु यौमइज़िनिल हक़। हाँ, उस दिन वज़न हक होगा। जिनके नेकियों के पलड़े भारी होंगे वो कामयाब, मुफ़लिहून, और जिनके हल्के होंगे वो नाकाम और घाटे में। अल्लज़ीना ख़सिरू अनफुसहुम। ये हिसाब किताब का मंज़िर बहुत संजीदा है। और फिर जन्नत वालों, जहन्नम वालों और आराफ वालों की बातचीत। ये आराफ क्या है? आराफ एक जगह है जन्नत और जहन्नम के दरमियान। वहाँ वो लोग होंगे जिनके नेक और बुरे अमाल बराबर होंगे, या जिनका मामला अभी तय नहीं हुआ। अच्छा, तो उनकी बातचीत भी नकल की गई है। हाँ, जन्नती अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे, आराफ वाले उम्मीद और खौफ की कैफियत में होंगे, और जहन्नम वाले पछताएंगे और जन्नतियों से क्या कहते हैं, पानी या खाने की भीख मांगेंगे। अफीदु अलैना मिनल मा औ मिम्मा रज़क़कुमुल्लाह। लेकिन उन्हें जवाब मिलेगा कि अल्लाह ने ये चीजें काफिरों पर हराम कर दी हैं। जी, इन्नल्लाह हर्रमहुम अलल काफिरीन। वो काफिर जिन्होंने दीन को खेल तमाशा बनाया था और दुनिया की जिंदगी के धोखे में पड़ गए थे। अल्लदीन इत्तखदू दीनहुम लहवम व लइबन व गर्रतहुमुल हयातुद दुनिया। ये बातचीत आखिरत के इंसाफ और दुनिया में किए गए आमाल के नतीजों को बड़ी शिद्दत से वाज़ेह करती है। इन चेतावनियों और अहकाम के साथ साथ आखिर में अल्लाह की रहमत और उसकी कुदरत की निशानियों की तरफ भी तवज्जो दिलाई गई है। जी बिल्कुल, ताकि इंसान मायूस ना हो और हमेशा अल्लाह की रहमत का उम्मीदवार रहे। मिसाल दी गई है हवाओं की, जो बारिश की बशारत, खुशखबरी लेकर चलती हैं। हाँ, युरसिलुर रियाह बुशरम बैन यदै रहमतिही। फिर वो भारी बादलों को उठाती हैं, अल्लाह उन्हें किसी बंजर ज़मीन, बलद मय्यत की तरफ ले जाता है, वहाँ पानी बरसाता है और उससे हर तरह के फल मिन कुल्ल थमरात उगाता है। ये मंजर रोज़ हमारी आंखों के सामने होता है। और फिर इसी मिसाल से नतीजा निकाला गया है, कदालिका नुखरिजुल मौता लअल्लकुम तज़क्करून। इसी तरह हम मुर्दों को दोबारा निकालेंगे ताकि तुम नसीहत हासिल करो। ये तो कुदरत की एक खुली निशानी है जिसे देखकर आखिरत पर ईमान लाना आसान हो जाना चाहिए। बिल्कुल। और एक और खूबसूरत मिसाल दी गई है अच्छी और बुरी ज़मीन की। वल बलदुत तय्यिबु युखरिजु नबातहु बिइज़्नि रब्बिह। जो पाकीज़ा ज़मीन होती है वो अपने रब के हुक्म से भरपूर फसल देती है। और जो खराब बंजर ज़मीन होती है, वल्लदी खबसा ला यखरुजु इल्ला नक़दा। उससे बेकार थोड़ी बहुत चीज़ के सिवा कुछ नहीं उगता। ये मिसाल ईमान वाले और काफिर दिल की हो सकती है। अच्छा, मतलब हिदायत की बारिश तो सब पर होती है। हाँ, लेकिन उससे फ़ायदा वही उठाता है जिसका दिल उसे कबूल करने के लिए तैयार हो। अल्लाह अपनी आयतों को इसी तरह फेर फेर कर बयान करता है ताकि लोग शुक्रगुजार बने। कदालिका नुसर्रिफुल आयाति लिक़ौमि यशकुरून। तो इन आयतों के सफ़र में सूरह अल-अनाम के आखिर से सूरह अल-आराफ के इस अहम हिस्से तक हमने बहुत कुछ सीखा। अल्लाह की वहदानियत, उसकी कुदरत, हिदायत का निज़ाम, रसूलों की मेहनत और कौमों का अंजाम, ये सब बातें सामने आईं। बिल्कुल। और साथ ही शैतान की दुश्मनी और उसके हथकंडों से आगाही, तक़वा यानी अल्लाह के डर और हुक्मों की पाबंदी की अहमियत, और नेक आमाल की ताकीद, ख़ास तौर पर इंसाफ, सच्चाई, अमानतदारी, वालिदैन का हक और हलाल व हराम की तमीज़। हाँ, ये सब वो नुक्ते हैं जो हमारी ज़िंदगी के हर पहलू से जुड़े हैं। वाकई ये सिर्फ पढ़ना या सुनना नहीं, बल्कि अपनी ज़िंदगी पर लागू करने वाली बातें हैं। यकीनन। और शायद यहाँ रुककर सोचने का मकाम ये है कि भाई इन पुरानी कहानियों, नसीहतों और चेतावनियों का आज हमारी ज़िंदगी से क्या ताल्लुक़ है। अल्लाह के इंसाफ और उसकी रहमत का जो तसव्वुर इन आयतों में मिलता है वो हमारे रोज़मर्रा के फ़ैसलों, हमारे आपसी रिश्तों और हमारे किरदार को कैसे बेहतर बना सकता है। ये गहरे सवाल है। जी, ये चंद सवाल हैं जिन पर गौर करना शायद हम सब के लिए मुफीद हो।